تكون سبيشال براند. هادو برجر صاحب کیوں جوان تو اس کا دھندا کرتا ہے یا تو اسے پیتا ہے؟ شکل سے تو یہ پینے والا لگتا ہے. نہیں صاحب نہیں, نہ میں اس کو پیتا ہوں نہ میں اس کا دھندا کرتا ہوں. تو پھر یہ تمہارے جیب میں کہاں سے آئے؟ صاحب یہ چیز پچھلے سال مجھے یہیں پر ملا تھا, اور صاحب ہر روز میں جا کر اس کو پانی میں پھینکتا ہوں اور یہ خود بخود میرے جیب میں آتا ہے. ہمیں پاگل سمجھائے تو اسے ثابت کر سکتا ہے. چلو صاحب ثابت کر کے دکھا. لے ثابت کر کے دکھا. اپنی جیب دکھاؤ. کیوں صاحب؟ چرس کا پیکٹ. کون سا چرس؟ کون سا پیکٹ؟